سارت چودھری، ڈی جی ایف لائف اسٹاک چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بر وقت معلومات کے لیے بیل آئیکن پریس کیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی عمر میں اور آپ کے مال میں برکتیں عطا فرمائے۔ شاہ محمد کے پاس یہ ابلک بچھڑے والی یہ گائے کھڑی ہے، اس گائے کے ساتھ ابلک بچھڑا ہے، اس کو سوئی ہوئے تقریباً 3-4 دن ہو گئے ہیں، اور اس کے جو آپ کو کان تھوڑے مختلف نظر آئیں گے کٹے ہوئے، لیکن یہ کوئی حادثہ نہیں ہوا اس کے ساتھ، یہ قدرتی طور پر جب یہ پیدا ہوئی تھی، یہ چولستانی بلیک کلر کی جو گائے ہے، جب یہ پیدا ہوئی تھی تو قدرت کی طرف سے اس کے کان ایسے ہیں، یہ دیکھیں سامنے آپ کے۔ اور اس کا جو دودھ ہے 2 ٹائم کا 12 لیٹر ہے، صبح اور شام کا 12 لیٹر اس کا دودھ ہے۔ یہ ابلک اس کا بچھڑا ہے، بچہ اس کا، تو یہ فار سیل ہے۔ اس کی ڈیمانڈ 1,75,000 روپے ہے، صرف یہ بچھڑے کا ریٹ ہے اس کا، اور دودھ تو اس کا کم ہے۔ جس دوست کو ضرورت ہو وہ شاہ محمد کے ساتھ رابطہ کر سکتا ہے۔ آپ کی سکرین کے اوپر میں نے نمبر دیا ہے، اسی نمبر کے اوپر آپ ان کو واٹس اپ کی کال یا پھر موبائل کال کر سکتے ہیں۔ لوکیشن ہارون آباد سٹی۔ تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا کلر، اور اس کے جو کان ہیں وہ بھی، یہ دوسری گائے ہے، یہ دوسرے والی ہے، یہ بھی بلیک میں، یہ بھی چولستانی ہے۔ تو اس کی ڈیٹیل اگر آپ کو چاہیے تو وہ بھی شاہ محمد کے ساتھ آپ رابطہ کریں، وہاں سے آپ کو اس کی ڈیٹیل مل جائے گی۔ اور اس کے علاوہ ان کے پاس اور بھی کافی گائے کھڑی ہوتی ہیں۔ جس طرح کی آپ کی اپنی رینج ہے دودھ کی، پیسے کی، آپ اسی حوالے سے ان کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، آپ انہیں ٹچ کر سکتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں، ان کے پاس ماشاء اللہ اچھی بھی ہوتی ہیں، ہلکی بھی ہوتی ہیں، زیادہ دودھ والی، کم دودھ والی، تو ہر طرح کا مال ہوتا ہے۔ جو دوست ہمارے چینل کے اوپر نئے آئے ہیں، پہلی بار ہیں، جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ جو بھی ویڈیو میں اپلوڈ کروں اس کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے۔ ہماری ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے دینے کے لیے کمنٹس باکس کا استعمال کریں، ہماری ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ فیس بک اور واٹس ایپ کے اوپر شیئر کرتے رہیں۔ تو اپنی رائے ضرور دیا کریں کمنٹس باکس میں جا کے، اور ویڈیو کو لائک بھی لازمی کیا کریں۔